क्लिक करें। जज़ाक अल्लाह। आपको मालूम है एक बादशाह ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक हकीम भेजा, तबीब, कि ये अरब लोग हैं, ये पढ़े लिखे नहीं हैं, तो इनको तबीब की ज़रूरत भी पड़ेगी, तो मैं कोई डॉक्टर भेज, उस ज़माने का डॉक्टर जिसको हकीम कहते थे। तो वो हकीम जब आया तो वो सारा दिन बैठ के मक्खियाँ मारता रहता था, कोई मरीज़ ही नहीं आता था उसके पास। तो बड़ा परेशान हुआ, पता ये चला कि जी ये लोग बीमारी नहीं होते, बहुत कम बीमारी का रेशो है इन लोगों में। और वजह क्या थी कि कम खाते हैं, जब तक भूख ना लगे खाते नहीं हैं। तो अब आप मुझे एक बात बताएं कि सहाबाए कराम का तो ये हाल था कि एक हकीम आया है गैर मुस्लिम कंट्री से, वो देख रहा है कि यहाँ कोई बीमारी नहीं हो रहा, लेकिन जब हमारे यहाँ कोई गैर मुस्लिम कंट्री से डॉक्टर और हकीम आए तो उसे पता चलता है कि यहाँ दूसरा आदमी बीमार है। तो सहाबा के ज़िंदगी के ज़्यादा करीब हम लोग हैं इस मामले में, हर चीज़ में नहीं कह रहा मैं, सेहत के मामले में हम लोग हैं या गोरे सहाबा की ज़िंदगी के ज़्यादा करीब हैं? यकीनन इस मामले सेहत के हवाले से वो लोग सहाबा की ज़िंदगी के ज़्यादा करीब हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि खैरुल कुरूनी करनी सुम्मल्लदीना यलूनहुम सुम्मल्लदीना यलूनहुम, सबसे बेहतर मेरा ज़माना, फिर मेरे बाद वाला, फिर उसके बाद वाला। और फिर आपने फरमाया उसके बाद जो ज़माना आएगा उसमें झूठ भी फैल जाएगा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और उन लोगों में मोटापा फैल जाएगा। अब आप अंदाज़ा लगाओ, आज यानी मोटापे को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बुराई के तौर पर बयान किया। अब आप मुझे एक बात बताओ, मोटापा हमारी कौम में ज़्यादा है या गैर मुस्लिमों में ज़्यादा है? आपको मोटापा मुसलमानों में ज़्यादा नजर आएगा, बहुत माजरत के साथ। तो इससे पता चलता है कि हमारे अंदर कोई फॉल्ट है, हमारे अंदर मोटापा इसलिए ज़्यादा। सब मोटों की बात नहीं कर रहा, कोई तो बाय नेचर मोटे होते हैं, उनका जिस्म भारी होता है। हर भारी जिस्म वाले को नहीं आप बुरा कह सकते, वो भारी जिस्म वाला जो खा खा के मोटा हुआ हो उसके बारे में बुराई है। जो बाय नेचर हो, ऐसे तो बहुत से सहाबा थे जिनका जिस्म भारी था। तो हमारे यहाँ मोटापा ज़्यादा है, उसकी वजह क्या है कि हम खाने को भी मज़हब का हिस्सा समझते हैं। हमारे यहाँ खाया जाता है सवाब समझ के, सवाब समझ के खाते हैं, फोड़ते हैं, खाते नहीं है, फोड़ फोड़ के मोटे हो रहे हैं, तीजे के नाम पे, 40वें के नाम पे, और वो हलीम की देगें अलग हैं और कूंडे अलग हैं और फलां का पता नहीं, इतना खाया जाता है, इतना खाया जाता है। और जब उनसे कहा जाता है कि यार एहतियात करो, ये क्या खा रहे हो, क्यों, तो फ़ौरन जवाब क्या मिलता है, ओ भाई ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में, इतना वहमी बनने की ज़रूरत नहीं है, इतना पागल होने की ज़रूरत नहीं। इसका मतलब क्या है कि आप मज़हब का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। नतीजा यही निकला ना, क्योंकि आप में अगर मोटापा ज्यादा है, और एक तरफ इस्लाम में साफ तौर पर यह कहा गया कि मोटापा पसंद नहीं है, इस्लाम अल्लाह को पसंद नहीं है। हदीस में तो सराहतन है कि एक यहूदी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हुई, वो बहुत मोटा, तोंद मोटी थी उसकी, खा खा के मोटा हो गया था। तो आपने उसको फरमाया कि क्या तुम्हें पता नहीं है कि तौरात में अल्लाह ने क्या फरमाया? तुम अपनी आसमानी किताब में देखो, उसमें लिखा है कि जो इस तरह मोटी तोंद वाला है अल्लाह को पसंद नहीं है। लेकिन याद रखें, यहाँ वो मोटी तोंद है जो खा खा किया हुआ, बाय नेचर किसी के पेट ज़्यादा है, किसी बीमारी की वजह से ज़्यादा, तो वो इसमें दाखिल नहीं है। तो मोटी तोंद वाले को नापसंद किया गया है जो खा खा के मोटा हो गया। तो आप बताएं, ये जो हमारे यहाँ ज़्यादातर मोटे, सबकी बात नहीं कर रहा, ये क्या बाय नेचर है? इनकी माओ ने क्या इनको ऐसे जना था? तो इससे साफ पता चलता है भाई हमारे मुआशरे में कुछ फॉल्ट है, कुछ दीनी लोगों में भी कोई फॉल्ट है। वो फॉल्ट यही है, यानी ऐसा फॉल्ट है जिसकी वजह से हमारी जिंदगी सहाबा की जिंदगी करीब नहीं है। वो फॉल्ट ये है कि मजहब के बारे में कुछ चीजों में हम कंफ्यूजन का शिकार हैं, और कुछ चीजों में हम मिसगाइड हो रहे हैं, और कुछ चीजों को हम गलत तरीके से डिफाइन कर रहे हैं। तो मैं जल्दी से अपनी इस बात को समेट के ख़त्म करूं कि तवक्कुल का जो हमारे यहाँ मफ़हूम है, तो देखें मोजज़े भी ज़ाहिर हुए ग़ज़वा खंदक में। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दूध का प्याला लेकर आए हैं, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है आपने पेश किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू हुरैरा से फरमाया कि पहले इधर से शुरू करो। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते मैं परेशान था, एक दूध का प्याला है, कितने लोग पी लेंगे उसको, और मेरी बारी भी आखिर में आएगी। लेकिन वो एक दूध का प्याला दर्जनों लोगों को काफ़ी हो गया। ये मौजज़ा है। तो ये मौजज़े, ये अल्लाह की मदद आई है। लेकिन ये जब आती है अल्लाह की मदद कि आपने अपना काम पूरा कर दिया हो, अल्लाह कहते हैं तुम्हारी जो जिम्मेदारी थी, तुमने तो एड़ी चोटी का जोर लगा दिया असबाब इख्तियार करने में, अब मेरी ताकत और कुदरत शुरू होती है। अब जो तुम नहीं कर सकते वो मैं करूंगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।
Don't forget to like, comment, share. سارے لوگوں کی یہ باتیں آ رہی تھی سامنے, اب صاحب ڈرامہ ہے صاحب. میں نے کہا آپ کو کیسے پتا چلا ڈرامہ ہے؟ کہہ رہے ہیں وہ فلاں نے بھی کہا ڈرامہ. میں نے کہا ہو سکتا ہے وہ بندہ خود ہی ڈرامہ ہو بہت بڑا, آپ کو کیا پتا چلا کہ وہ بندہ ڈرامہ نہیں ہے, وہ صحیح کہہ رہا ہے. اب ایسا ہی, اب ویسا ہی. پھر جب یقین ہو گیا نہیں بھائی چائنا میں تو وائرس پھیلا ہوا, تو واقعی بڑی خرابی پھیل رہی ہے, تو پھر ہمارے یہاں یہ خبریں آنا شروع ہو گئی. ہم چونکہ وضو کرتے ہیں, ناک میں پانی ڈالتے ہیں, ہمارے یہاں تو وائرس آ ہی نہیں سکتا, اور یہ وائرس جو ہے نا, اور یہ صرف چائنا کے جو ہے نا وہ چائنا تک ہی محدود ہے اور کہیں بھی دنیا میں نہیں جا سکتا, اور اتنا تیزی سے پھیل نہیں رہا جتنا میڈیا پروپیگنڈا کر رہا ہے. آپ کو کیسے پتہ چلا میڈیا پروپیگنڈا کر رہا ہے؟ بس ویسے ہی پتہ چل گیا ان کو بیٹھے بیٹھے. وہ ممانی کا فون آیا تھا امریکہ سے, وہ کہنی تھی یہ میڈیا کا پروپیگنڈا ہے. فلاں ماموں کا فون آیا تھا, تو کوئی تحقیق نہیں ہوتی. پھر بعد میں لوگوں نے مانا نہیں بھائی یہ تو خطرناک طریقے سے پھیل گیا ہے, دنیا میں پھیل گیا ہے, دنیا کو خطرہ بن گیا ہے اس سے. پھر تیسری رپورٹ یہ سامنے آئی, اور اس پہ یوٹیوب پہ چینل پہ لوگوں کے میسج بھی آئے, اور چینل بھی کہ بھائی یہ امریکہ نے بیٹھ کے یہ بنایا ہے. اچھا, شروع میں یہ بات بھی آئی تھی کہ یہ امریکہ نے وائرس ایجاد کیا ہے اور یہ پوری دنیا میں پھیلا رہا ہے, اور اس کا مقصد ہے چائنا کی معیشت کو دبانا. اب جب امریکہ میں یہ اتنا تیزی سے پھیل گیا, وہی مرنا شروع ہو گئے, تو یہ رپورٹ بھی مارکیٹ سے شارٹ ہو گئی. وہ لوگ خود ہی غائب ہو گئے مارکیٹ سے کہ یار اگر امریکہ نے پھیلایا تو خود اپنے لیے پھیلایا ہوگا, اس نے اپنے آپ کو برباد کرنے کے لیے پھیلایا ہوگا. بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ نے پھیلایا تو ہے, لیکن اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ ہمارے ملک میں بھی آ جائے گا. عجیب بات ہے, ایک ملک کی اتنی ریسرچ تو ہو کہ وائرس کو بنایا کیسے جاتا ہے, پھیلایا کیسے جا رہا ہے, لیکن اس کو یہ نہ پتا ہو کہ یہ میرے ملک میں بھی آ جائے گا. یہ کوئی کامن سینس کی باتیں ہیں؟ تو یہ کیا ہے کہ یہ کیوں نہیں مان لیتے بھائی یہ قدرتی وبا ہے. یہ ضروری ہے کہ ہر چیز کسی نے پیدا ہی کی ہو, کسی نے بنائی ہو, کسی نے سازش کی ہو. ٹھیک ہے, میں مانتا ہوں اس بات کا امکان ہے کہ کسی ملک نے یہ وائرس بنایا ہو, لیکن امکان تو ایک تھیوری ہوتی ہے نا, وہ ریسرچ تھوڑی ہوتی ہے, ریسرچ تھوڑی ہے اس پر. کیا یہ ممکن نہیں ہے کہ قدرت نے انتقام لیا ہو انسانوں سے, قدرت نے انسانوں کو ڈرایا ہو؟ ہر دور میں وبائیں آتی رہی ہیں. 100 سال پہلے وبا جب آئی تھی اٹلی میں 6 کروڑ لوگ مر چکے تھے, 20 کروڑ اٹلی کی آبادی تھی, 6 کروڑ لوگ اس سے ہلاک ہو گئے. تو کیا وہ بھی کسی کی سازش تھی؟ اور صحابہ کے دور میں طاعون پھیلا ہے, شام میں طاعون پھیلا, 20 سے 25 ہزار صحابہ اور تابعین کا انتقال ہو گیا اس میں, وہ بھی کسی کی سازش تھی؟ اس وقت تو دنیا نے اتنی ترقی نہیں کی تھی. ہر صدی میں کوئی نہ کوئی بڑی وبائی بیماری پھیلتی ہے جس سے دنیا کی آبادی کم ہو جاتی ہے. تو یہ سب قدرت کی طرف سے آفات ہیں, قدرت کی طرف سے جو ہے کہ وہ تباہی ہے. انسانوں کو اللہ کی طرف رجوع کرنے کا موقع دیا جا رہا ہے. اب ہم فضول بحثوں میں پڑھتے ہیں, اللہ کی طرف رجوع نہیں کرتے, تو اپنا نقصان کے علاوہ کچھ بھی نہیں کر رہے. تو اسی طرح یاد رکھیں کہ کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ یہ امریکہ نے ایجاد کیا, پھر جب امریکہ تباہ ہونے لگا تو وہ پریشان ہو گئے. اب ہمارے ہاں اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں کہ یہ جو ہے نا مسجدوں میں جو کراؤڈ پہ پابندی لگائی جا رہی ہے, اور یہ سب اصل میں ان کا مقصد تھا مسجدوں سے لوگوں کو آنے کا روکنا. یہ پلان اے ہے, اور اب پلان بی پر یہ عمل کریں گے. اب مسجد سے روک کے آہستہ آہستہ علماء پہ پابندی لگائیں گے. تو یہ سب آپ کے اپنی تھیوریز ہیں, اپنے نظریات ہیں. مسجدوں پہ پابندی نہیں لگی, پابندیاں ایئرپورٹ پہ پابندی لگنا تو اربوں ڈالر کا جہازوں کی کمپنیوں کا نقصان ہو رہا ہے, تباہ ہو رہی ہیں جہازوں کی کمپنیاں. تو بات کبھی جب زبان سے نکالیں, اللہ کا واسطہ کئی دفعہ سوچا کریں میں کیا کہہ رہا ہوں. قرآن میں اللہ کا ارشاد ہے, ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا. آنکھ سے زبان سے کان سے سوال ہوگا قیامت کے دن. تو اس لیے سب کچھ ہو سکتا ہے, سازشیں بھی ہو سکتی ہیں, لیکن ریسرچ نہیں ہے ہمارے پاس. جب تک کوئی ریسرچ نہیں ہے ہم یہی کہیں گے بھائی آسمانی آفت ہے, کسی ملک نے کوئی وائرس ایجاد کی ہے, سازش کیا ہوگا, ہمیں نہیں پتا بھائی. اگر کوئی تحقیق ہے تو ماہرین کے سامنے پیش کی جائے, ڈاکٹروں کے سامنے پیش کی جائے. آپ خود سے تحقیق پڑھیں گے نا تو تحقیقیں بنانے میں کوئی ٹائم نہیں لگتا. اور ہر قوم میں کچھ نہ کچھ لوگ ہوتے ہیں, گوروں میں بھی ہیں بڑے بڑے پھینکو, وہ خود بھی نئی نئی چیزیں مارکیٹ میں لاتے رہتے ہیں. صاحب نے مجھے کہا وہ انسان نے چاند پہ قدم نہیں رکھا, ایک تحقیق سامنے آئی ہے. میں نے کہا بھائی اس تحقیق کو جس کاغذ پہ لکھی ہے نا اس کو آپ ایسا کریں, کشتی بنائیں, پانی میں چلائیں, دھکا دیں, چلے گی, مزہ آئے گا. اس کے علاوہ اس تحقیق ہوئی ہے. میں نے کہا ساری دنیا پاگل ہے, جاپان اور فرانس اور اٹلی اور یہ ساری دنیا نے مانا ہے کہ انسان نے چاند پہ قدم رکھے ہیں, اور آپ کو ایک اخبار میں ایک کالم آ گیا کہ جی چاند پہ قدم نہیں رکھا. تو کہہ رہے ہیں آپ پڑھیں. میں نے کہا میں نہیں پڑھتا, میرا فالتو ٹائم نہیں ہے ایسی چیزیں پڑھنے کا. وہ آپ جیسے لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے, ان سے تو میں نے اس طرح نہیں کہا, لیکن دل چاہ رہا تھا کہوں. تو میں نے کہا یا تو آپ ایسا کریں, اس اخبار کی کٹنگ کا آپ وہ کشتی بنائیں, پانی میں چلائیں, یا پھر آپ اس کو ایسے کر کے, مجھے بچپن میں ایک جہاز بناتا تھا میں آپ کو بتاؤں گا, اس کو پھونک مارے اڑے گا وہ تحقیق, یہ بہت اچھا لگے گا وہ دیکھنے میں. تو جو بھی تحقیقات ہوتی ہیں نا تو اس کے ماہرین کے سامنے پیش کرنا پڑتا ہے, اور چاہے وہ دین کے بارے میں ہو,